दो चीजों को मिक्स करें। एक मिनट देखें, एक मशरिक और एक मगरिब को मिला के, एक मिनट बात सुने, एक चीज है हलाला और एक चीज है मुतआ। दो अलग अलग चीजें हैं, उन दोनों को मिक्स करके कहें दोनों हराम है, तो ये बहुत बड़ी ज्यादती है, ऐसा काम ना करें। एक मिनट देखिए, मुतआ निकाह का वो फॉर्म है या वो किस्म है जिसमें मुद्दत का तअय्युन है। ठीक है। निकाह की फिक्र है अहलुल बैत में दो किस्में हैं। ठीक है। एक जिसकी मुद्दत का तअय्युन है और दूसरा जिसकी मुद्दत का तअय्युन नहीं है। मुद्दत का तयन जिसमें नहीं है वो मादामुल उम्र है, जब तक जिंदा है आप दोनों एक दूसरे के मियां बीवी हैं। और मुत्ता जो है उसमें पहले बताया जाता है 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए, साल के लिए, 10 साल के लिए, 20 साल के लिए, 50 साल के लिए शराइत किए हैं। आज के जमाने में किसी को मुत्ता करना हो तो क्या शराइत है, क्यों करते हैं? तमाम शराइत हैं जो निकाह में है, सिर्फ मुद्दत की वजह क्या? इसलिए कि माशरे में फसाद को रोक सकें। चूंकि हजरत इब्न अब्बास की रिवायत जो है खुद मुस्लिम में मौजूद है, एक नहीं कई एक रिवायतें हैं कि रसूलुल्लाह के दौर में हम ये किया करते थे। खुद रसूलुल्लाह ने हमें इजाजत दी थी। मैं आपको रिवायत निकाल के बता देता हूं। आप बात सुने, एहतराम से जायज और नाजायज का ताल्लुक हर फिक़्ह के अपने उसूलों से है। अहनाफ के नजदीक जायज नहीं है, बात खत्म हो गई। फिक़्ह है अहलुल बैत के यहाँ जायज है और सहाबा ने भी किया है और दलाइल मौजूद है। आपके यहाँ हराम है। आपको मैं वो शादी दे अगर आप निकाह मुद्दा कहेंगे कहाँ कैसे हुक्म दे दिया कि हराम है? आपको किसने इजाजत दी है कि कहे कि हराम है? आपको किसने इजाजत दी है कि कहे हराम है? आपको शर्म आनी चाहिए कि कहे कि हराम है। कमाल, आप अपनी बात करें दूसरों की नहीं, आप अपनी बात करें दूसरों की नहीं। दूसरों को इजाजत से अपने फिक्र के मुताबिक करें, आप अपने आप सबकी नुमाइंदगी करता हूं, मैं आप सबकी नुमाइंदगी कर रहा हूं। मुझे कहा जा रहा है कि खामोशी से आराम से, क्योंकि आखिरी मिनट चल रहे हैं, हमने इसको सुलझाना है। आप ये कहते हैं कि जो मुत्ता है वो जायज नहीं है, एक हाँ या ना हराम है, ठीक है। अच्छा, आप कहते हैं कि ड्यूरेशन के साथ हो सकता है, वो मुत्ता होता है। एक मिनट देखिए, मैंने पहले अर्ज किया है निकाह की 2 किस्में हैं, उसमें हक में होता है, सब कुछ होता है। कोई निकाह की 2 किस्में नहीं, आपके यहाँ नहीं है। एक किस्म आप क्या बोले? आपके यहाँ नहीं है, हमारे यहाँ है। आप रोक सकते हैं। आपने बताया आप आप अगर तौहीन भी करें तो आपके यहाँ जायज है, हमारे यहाँ नहीं जायज है। किस बात की तौहीन? मैं इसलिए कह रहा हूँ जो आपका है वो आपके तक महदूद रखें ना। मेरे छोटे से सवाल का जवाब दे दें कि अगर पहले डिसाइड किया जाता है मुत्ता में कि 1 दिन का निकाह है, 10 साल का है, 12 साल का है, तो कैसे तय किया जा सकता है कि 10 साल बाद तुम्हारी और मेरी मोहब्बत खत्म हो जाएगी तो तलाक हो जाएगी? ये मोहब्बत का मसला नहीं, इंसान की नफ्सियात है ना। शादी, आप एक बंदे से कह रहे हैं कि मैं एक दिन का निकाह कर रहा हूं, तो 1 दिन का निकाह जो है वो मोहब्बत से खाली होगा ना, उसमें मोहब्बत रिश्ता निभाने का नियत नहीं होगी। शादी है ही एग्रीमेंट, उसमें फिर ऐसा क्या है? शादी और निकाह एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट। शादी और निकाह चाहे वो दायमी हो चाहे वो मुअक्कत हो, दोनों एग्रीमेंट है। कि दोनों का एग्रीमेंट में एक चीज क्लियर होती है कि हम निभाने की पूरी कोशिश करेंगे। बिल्कुल, जो जबान आपके सिद्दीकी साहब फरमा रहे हैं, जिनकी जबान सुने, वहां पर इस वक्त निकाह मिस्यार के नाम पर यही निकाह हो रहा है, जायज है पूरे अरब दुनिया में। निकाह मिस्यार यही मुद्दत वाला निकाह है,
فرق صرف دونوں میں ایک ہے. آپ دوسروں کا احترام سیکھیں, آپ کو احترام ملے گا. آپ اگر دوسروں کی سب بتا رہا ہوں شہیدی صاحب, میں یہ سب بتا رہا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ جو حلالے کی بات آئی نا, حلالہ ولالہ شریعت میں کوئی چیز نہیں. ٹھیک ہے, یہ تو آپ سب نے یہ ختم ہو گیا, کیونکہ حلالہ کرنے والا, کرانے والا, سمجھانے والا, آپ سنیں تو صحیح نا, ان سب پر اللہ کی لعنت ہے. ٹھیک ہے, یہ بات ختم ہو گئی. اس کے بعد یہ کہ متاع جو ہے یہ اہل تشیع کے ہاں یہ لوگ اس کو جائز سمجھتے ہیں, اس کے علاوہ تمام فقہوں میں ناجائز ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نکاح مسیار کی بات علامہ شہیدی صاحب نے چھیڑ دی. نکاح مسیار اور نکاح متاع میں فرق ہے. اس میں کیا فرق ہے میں بتا رہا ہوں نا, یہ سب میں بتا رہا ہوں. نکاح مسیار جو ہے نا وہ, اور اس میں متاع میں یہ فرق ہے کہ متاع موقت ہے, 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 1 ہفتے کے لیے آپ نکاح کر سکتے ہیں. نکاح مسیار کا کانسیپٹ الگ ہے. کیا ہے بتا رہا ہوں. نکاح مسیار کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ کہ خاتون اپنے گھر میں رہے, وہ شوہر کے گھر میں منتقل نہ ہو, اس طرح اس کی شادی ہوتی ہے. اس میں وقت کا تعین نہیں ہوتا, وہ باقاعدہ. پلیز آپ میری بات تو آخری 3 سے 4 منٹ ہے, مجھے پیچھے سے بتا دیا گیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, نکاح مسیار وہی نکاح ہے جو عام نکاح ہے. صرف اس میں فرق یہ ہے کہ خاتون جو ہے وہ اپنے گھر سے ادھر منتقل نہیں ہوتی. بعض جو ہے نا ان بڑی فیملیز کی خواتین ہوتی ہے, وہ کہتی ہیں میں وہاں نہیں جانا چاہتی. یہاں سے جو ہے نا مفتی عابد مبارک کے ان سے نکاح ہو گیا, وہ جب چاہیں ان کے گھر چلے جائیں. یہ سب چیزیں اس طرح کے الگ الگ ہیں. اس میں آپ میری بات سنیں, اس میں آپ کا علامہ شہیدی صاحب کا یا اہل تشیع کا جو نقطہ نظر ہے وہ ایک الگ فقہ ہے. اس فقہ کو اس طور پر لیا جائے. حضرت صدیقی صاحب کا جو نقطہ نظر ہے وہ ایک الگ سلمان کا گیم شو آگے جا سکتے ہیں جی, ٹائم بڑھا دیں تھوڑا سا. صرف ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ 1 منٹ آگے کروا دیں گیم شو, 15 منٹ بڑھا دیں, میری ریکویسٹ ہے ذرا. ٹھیک ہے, ہم آگے جا رہے ہیں, ٹائم بڑھا رہے ہیں. جی ایک منٹ بات مجھے کرنے دیں. جی پلیز, اب ٹائم بڑھا دیا سلمان نے. اس موضوع ہی کو ختم کرو, ذرا سا سنیں. آپ دونوں خاموش ہو جائیں, میں کرتا ہوں. میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں, اصل میں ہر کسی کا موقف وہ خود بیان کرے, کسی کا موقف کوئی دوسرا آدمی بیان نہ کرے. ان کا موقف یہ بیان کریں, ان کا موقف یہ بیان کریں, ان کا یہ کریں, میں اپنا کروں. یہ اس مسئلے کا حل ہے. ان کے نزدیک متاع جائز ہے, ہمارے نزدیک سب کے متاع حرام ہے. ہم نے وہ بات بیان کر دی, بات ختم ہو گئی. اب اس میں مزید سوال جواب کر کے لڑوانا چڑوانا یہ بات ٹھیک نہیں ہے. ہر بندہ اپنا موقف بیان کر دے اور ہو گیا بیان. ٹھیک ہے, نکاح دائمی جو ہے وہ ہمیشہ کا نکاح ہے. نکاح موقت یا یہ کہہ رہے ہیں متاع, یہ ایگریمنٹ وقت کے ساتھ ہے جو ان کے ہاں جائز ہے, ہمارے ہاں جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ والی بات سب کو پتہ چل گئی. جس کو متاع لوگ کہتے ہیں وہ اہل تشیع کے لیے کہ ہاں جائز ہے. احناف, امام اعظم ابو حنیفہ, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, امام مالک, سب کے ہاں ناجائز اور حرام ہے. ان کے پاس اپنی دلیل ہے, یہ کہتے ہیں کہ یوں ہوا. ہمارے پاس خیبر کے موقع کی حدیث ہے, ہم اس میں کہتے ہیں کہ حرام قرار دیا گیا. ان کی دلیل ان کے لیے, ہماری دلیل ہمارے لیے. بات ختم ہو گئی. اب ہم نماز پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اچھا مفتی صاحب, مجھے آپ تنگ کرتے رہتے, ایسے نہیں چلے گا, ایسے نہیں چلے گا, تو آپ کو کرنا چاہیے. آپ نے تو بات ہی ختم کر دی کہ اب میں جا رہا ہوں. چلیں جی, چلیں جی. مفتی صاحب آپ بھی کچھ کہنا چاہیے, اپنے لاسٹ کامنٹ دے دیں ذرا. ان کی علماء کی لڑائی میں جو ہمارا موقف تھا کہ خواتین پھنس رہی ہیں, وہ انہوں نے چھوڑ دیا اور یہ آپس میں شروع ہو گئے. اتنے سارے علماء میں ذرا بھی ٹالرنس لیول نہیں تھا کہ یہ بات سنتے اور اس بات کو سمجھتے. تو یہ مجھے بڑا افسوس ہوا آج بیٹھ کے کہ علماء میں تو ہم ان سے سیکھتے ہیں ٹالرنس لیول. اگر ان کے اندر ٹالرنس میرا خیال آپ سے میں اتفاق کرتا ہوں, لیکن یہ فتنہ شروع کیا مفتی عابد مبارک نے. جی بالکل, انہوں نے شروع کیا اور انہی نے پھر ختم کر کے فتنہ گری. بہرحال اللہ ان کو معاف کرے, کوئی بات نہیں, آگے چلیں.